अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी ज़बरदस्त सियासत है जी पाकिस्तान के अंदर ना इस वक्त। तो ये तारीख के अंदर ऐसा हुआ है कि पहली दफ़ा मैंने भी देखी। अच्छा, जिस वक्त में पीडीएम ने हुकूमत ली, यानी कि पीपल्स पार्टी तो पहले दिन से राज़ी थी और वो यही प्लान करती थी कि हम सब मिल के जो है ना ये हुकूमत लेते हैं और पीटीआई को इक़्तिदार से निकालते हैं, और पंजाब में ऐसे कर लो, फेडरल में ऐसे कर लो, और वो अपने लिए देख रहे थे। अच्छा, होता क्या है कि अचानक मियाँ नवाज शरीफ से राब्ते होते हैं और बहुत सारे उनके पाकिस्तान के मुखलिस लोग जो हैं ना वो दिखाते हैं कि ये बात मैं बार बार बताता हूँ। अगस्त में जो है ना ये राब्ते शुरू हुए और बताया गया कि आप 5 साल के बाद इंतखाबात देख रहे हो। ये शख्स 5 साल से पहले और इसकी टीम जो है ना 5 साल से पहले पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करेंगे, और ये बिल्कुल एक बैरूनी एजेंडे के ऊपर है, और उसके तमाम सबूत दिए गए। अच्छा, उसके बाद जो मामलात चलते रहे, फिर दिसंबर में आके ये तय हो गया कि आप सियासत में मुदाखलत नहीं करोगे, और ये सारी चीज़ें हो गई। यानी कि ये जो मामलात हुए हैं ना, ये आप समझ लें कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं ये उनके साथ हुए हैं। लेकिन जो पहले हुए थे वो कौन लोग थे एग्जैक्टली, मतलब बस ठीक है, वो लोग थे जिन्होंने ये बताया, सबूत दिए। अच्छा, वो ये भी कहते हैं कि जो जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि मार्च 2021 में जो इंतखाबात हुए सेनेट के, उसके बाद उसमें तो उन्होंने जो कुछ करना था किया, उसके बाद वो कहते हैं कि हमने ये फैसला कर लिया। ठीक है, उनका अपना ज़ाती तौर पे कोई फैसला होगा, लेकिन हमें ये बात ज़रूर नज़र नज़र आती है कि दिसंबर के बाद जो है ना हमें एक दफ़ा फिर जो है ना मार्च के अंदर, मार्च 2022 के अंदर सबसे पहले मैंने ही ट्वीट की थी कि गुजरात और लाहौर के दरमियान मुलाकातें, और ये जिनों की बात करके की थी। उसके बाद वो जो उनसी थी जो इत्तला थी वो पहुंचाई गई, दी गई, क्या कहते हैं, लंदन में। फिर वो लंदन ने जो उनसी थी ना, फिर वो तस्दीक की, उन्होंने कहा हाँ वाकई में राब्ते हो रहे हैं। फिर कॉल्स भी पकड़ ली, फिर जो कुछ भी हुआ, फिर मरियम औरंगजेब ने भी ये बात कही, फिर इसहाक डार साहब ने भी ये बात कही, लेकिन ट्वीट्स तमाम मौजूद हैं कि आप 5 दिन मैंने मुसलसल बताया कि ये सब कुछ हो रहा है। अच्छा, मुझे भी जो है ना ग्रुप से पता लग जाता है, मतलब ऐसी कोई नहीं मेरे पास कोई अपनी सेटेलाइट है ना ना। तो डेफिनेटली आपका कितना एक यानी कि ऐसे लोगों में जिनके पास ये न्यूज़ पहुंचती हैं, तो ये इस तरीके से होता है। कोई जादूगरी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। अच्छा, तमाम चीज़ें जो है ना तमाम रिकॉर्ड के ऊपर है। अच्छा, क्या कहते हैं, हम देखते हैं कि जनाब अचानक से मियाँ नवाज शरीफ ये जिम्मेदारी उठा लेते हैं, और जिम्मेदारी उठाने के बाद कुछ थोड़ी सी गड़बड़ होती है, यानी कि क़यादत, जिम्मेदारी किसको देनी थी और आ कौन गया। पीपल्स पार्टी ने पुश किया, शहबाज शरीफ साहब आ गए। ठीक है, शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं, बाद में माफ़ी तलाफ़ी जो कुछ भी हुआ, अभी मामलात बेहतर है। उसके बाद होता क्या है कि पीएमएलएन की सियासत ज़मीन पे आके लगती है, इलेक्शन भी हारते हैं, सब कुछ। और जो बिल्कुल जो सी थी अपना आरटीएस के ज़ोर पे और इंतहाई मुदाखलत के ज़ोर पे जो जमात जीती थी, यानी कि उसको जिताया गया था पीटीआई, वो जो सी थी हकीकतन जो सा ना एक ताकत बन जाती है। अच्छा, वोट कास्ट कम होता है, रुझान क्या बनता है, लोगों के ऊपर महंगाई का जोर, लोगों के घरों में खाने के लिए पैसे कोई नहीं, और बच्चे भूखे। अच्छा, उस सूरत हाल के अंदर ये इलेक्शन होते हैं, पीएमएलएन हारती है। अच्छा, फिर हम देखते हैं कि पीएमएलएन गुड जेस्चर भी देती है, मतलब मुबारकबाद भी देती है, सब कुछ, लेकिन अगले कहते हैं बेईमान, चोर, डकैत, सब कुछ। फीमेल ऐसी भी रहती है। हम जैसा जो कारकुन होता है वो ये कहता है कि यार ये क्या हो रहा है, ये कोई तरीक़ेकार अच्छा तो नहीं है, लड़ना चाहिए। कुछ टाइम के बाद, यानी कि अब आकर इस कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, अब आप अंदाजा लगाएं कि ये क्या था। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने वो बयानिया सारा उठवा दिया इमरान खान के हाथ।
جو یہ سمجھتا ہے کہ میں تو چوری لے کر کے آگے بھاگ گیا. اچھا وہ بارڈر بھی کراس کر گیا, وہ دوسرا بارڈر بھی کراس کر گیا, وہ تیسرا بارڈر بھی کراس کر گیا, اور آپس میں چپیڑو چپیڑ ہو گئے. اچھا اتنا آگے نکل گئے کہ وہ جو لوگ تھے جو کہتے تھے کہ یہ مطلب سب کچھ ہی ہمارا ہے, پاکستان بھی ہمارا ہی ہے اور باقی سب ہیں خواہ مخواہ, وہ اب آ کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے تو تہیہ کر لیا ہے, ارادہ کر لیا, اور سامنے آ کر کہنا یہ بہت بڑی بات ہے. پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا واقعہ ہے کہ سربراہ نے سپائی چیف نے آ کر خود اس بات کی تسلی دلائی ہے کہ ہم نہیں کریں گے, ہم سے ماضی میں غلطیاں ہوئی. انہوں نے اس پوری پریس کانفرنس میں جس چیز کو میں نے فیل کیا وہ سب سے اہم بات یہ تھی کہ انہوں نے اس بات کو کسی طریقے سے بیان کیا کہ ہماری نفرتوں کی سیاست کی وجہ سے بنگلہ دیش بن گیا, ہم دو حصوں میں ایک ملک تھے, ہم تقسیم ہو گئے. اتنی بڑی بات کرنا میں نے نہیں کسی جگہ پہ سنا کبھی کہ کوئی فوج کا کوئی جو ہے میڈیا کے اوپر آ کے اس غلطی کو تسلیم کرے, تو یہ بہت بڑی بات ہے. اچھا پی ایم ایل این کی سیاست زمین پہ, پی ٹی آئی کی سیاست آسمان پہ, اور حالات ایسے ہیں کہ سب کو پتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ عمران خان کو کسی طریقے سے اقتدار مل جائے تو یہ ملک جو نا یہ بہت مشکل ہے سروائیو کرنا. اس کے جو ارادے تھے, جو معاملات تھے, وہ تمام چیزیں جو سی نا وہ ریکارڈ پر موجود ہیں. دیکھیں میں تو صرف بتاتا ہوں, میں تاریخیں بتا سکتا ہوں, کب میٹنگ ہوئی, کیا میٹنگ ہوئی, کیسے ہوئی. یہ تمام جو سے نا معاملات کہہ رہے ہیں کہ مارچ کے بعد, لیکن 15 اگست وہ تاریخ ہے کہ جب امریکہ 2021 کو امریکہ افغانستان سے گیا. اچھا اگست کے بعد سپٹمبر میں وہ ہوا ایبسولوٹلی نوٹ, ٹھیک ہے, یا شاید اگست میں ہوا, اسی دوران میں ہوا. اب آپ دیکھیں کہ یہ تمام چیزیں جو سی ہیں نا اس سے منسلک ہے. یعنی کہ اگست میں جاتا ہے, سپٹمبر میں, اگست کے اندر ہی یہ سارے معاملات, اگست کے آخری ہفتے میں یہ سارے معاملات شروع ہوتے ہیں. اور اب کا آپ جوڑ لیں یہ سارے معاملات کہ پی ٹی آئی اس وقت میں کس جگہ پہ کھڑی ہوئی ہے. اس نے اس کا اصل جو تھا نا, جو اندر جو اس کا بغض تھا, جو اس کی پاکستان دشمنی تھی, وہ میاں محمد نواز شریف نے لا کے سامنے کھڑی کرتی. اس کو کہتے ہیں سیاست, یہ ہوتی ہے سیاست, اس کو کہتے ہیں ماسٹر سٹروک. تو انشاءاللہ کچھ ماہ کے اندر یہ پاکستان کو ایک تو ڈیفالٹ سے بچایا. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ آپ نے اگر کوئی اپنا سرکل گھمانا ہونا تو آپ کو ہر صورت میں آپ کے جیب میں فائنینس ہونا چاہیے, جیب میں پیسے ہونے چاہیے. وہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ نے روز کا خرچہ کرنا ہے 10 روپے کا اور آپ کی جیب میں 8 روپے, نہیں ہو سکتا. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ کے نے خرچہ کرنا ہو 10 کا اور آپ کے پاس ہوں 15 یا 20, تو بہترین طریقے سے ہو جاتا ہے, کیونکہ ہر مہینے کا معاملہ کچھ اور ہوتا ہے. کبھی 10 ہوا, کبھی 8 ہوا, کبھی 12 ہوا, تو ایک ایوریج 10 کی ہے. اور جب پتا ہو نا کہ 10 ہی ہیں اس کے پاس اور اس نے 10 کا خرچہ کرنا ہے, تو جو انویسٹر ہوتا ہے نا وہ ٹانگیں کھینچتا ہے. وہ انویسٹر صرف اپنی ذات کا ہوتا ہے, وہ بھلے کوئی پاکستانی, کوئی امریکن, کوئی سری لنکن, کوئی انڈین, کوئی یورپین نہیں ہوتا. انویسٹر ہوتا ہے. وہ بھلے کارپوریٹ کی صورت میں ہو, وہ انڈیویجول ہو, وہ بھلے گورنمنٹ کی صورت میں ہو, وہ اپنی ذات کو دیکھتا ہے. وہ آئی ایم ایف ہو, ورلڈ بینک ہو, وہ کوئی بھی ہو, وہ پیرس کلب ہو, لنڈن کلب ہو, وہ جناب نیو یارک کلب ہو, کوئی سا بھی کلب ہو, وہ صرف اپنی ذات کو دیکھتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت میں پاکستان کے اندر جب سے پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے, مفتاح اسماعیل صاحب نے بہت اچھا کام کیا, لیکن ان کی کیپیسٹی اتنی تھی. ڈار صاحب جو ان کو بتاتے تھے نا, وہ ان کی کیپیسٹی نہیں تھی کہ اس کے اوپر کام کر سکیں, نہیں تھی ان کی. وہ ڈرائیور دیکھیں بڑا فرق ہوتا ہے. وہ تو آج بھی مشورے وہی دیتے ہیں جو اپنے حساب سے, یہ نہیں خدا نہ خواستہ کوئی کرپشن کا الزام نہیں ان پہ لگا سکتا, لیکن یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ پریشر لے کر نہیں چل سکتے تھے. وہ کام کر رہے تھے جو ان کو پیچھے سے انسٹرکشنز آتی تھیں. اور پھر یہ جو تھا نا پیچھے سے جو انسٹرکشن آتی ہیں وہ کوئی ایک دو بندے نہیں ہوتے, بے شمار ہوتے ہیں. کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. ڈار صاحب ان چیزوں کو بڑا اچھے طریقے سے ہینڈل کر لیتے ہیں. وہ میاں نواز شریف کے ساتھ 3 دفعہ ورک کر چکے ہوئے ہیں, محب وطن ہے, پھر اپنا بڑی لمیٹڈ چلنے والے ہیں. تو ایسی صورتحال ہے. بہرحال
میاں نواز شریف نے ماسٹر سٹروک کھیلی ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان کی سیاست کو آسمان پر لے کر گئے، اور اس وقت میں ان کی آسمان کی گڈی جو سی ہے نا وہ کٹتی ہوئی نظر آ رہی، تو وہ پھر اوپر سے اوپر ہی جا رہی ہے، اور پھر جو ایک جینین جو سی ہے نا جو جگہ بنے گی اس کے اوپر الیکشن ہوگا، اور یہ ہے اصل سیاست جو نظر آ رہی ہے۔ بہرحال جی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آنے والے وقت میں۔ ابھی تھوڑی سی یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے نا اس کے اوپر بھی بات کریں گے، اس کے اندر بھی بڑے شکوک و شبہات ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔